औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं जहां भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, जनाब आसफ अली जरदारी साहब ने नून लीग में पंजे गाड़ लिए, तोड़ने का सिलसिला शुरू। परवेज़ इलाही साहब कि इस अंजाम तक पहुंचने के पीछे सरबराह तहरीक इंसाफ कितने जिम्मेदार, इसी पे बात करते हैं। नाजरीन, इस वक्त जो मुल्की हालात हैं किसी से ढके छुपे नहीं है। बच्चा बच्चा आज की इस सियासत और इस सियासत के अंजाम और इसमें जो खेल है उससे वाकिफ़ है। लोग बहुत आगाह हो चुके हैं। जहाँ इस जो ये तरक्की याफ्ता दौर है जिसमें मोबाइल और ये समझे कि ये मीडिया हाउस हर किसी की जेब में है, वहाँ लोग हर तरह की वाक़यात, हालात और आने वाले हालात पर भी अपनी गिरफ्त रखते हैं और बड़ी अपनी महारत के साथ उस पर तरजीह पेश करते हैं। ये हमारे सियासतदानों ने लोगों की आंखें खोल दी हैं, क्योंकि सियासत का ये जो खेल अभी खेला जा रहा है, हमारे बड़े जो हैं वो अगरचे इतने बड़े अरसे में पाकिस्तान बनने से पहले के हालात उन्होंने देखे, बनने के बाद देखे, और उससे बनने के बाद से अब तक जो उन्होंने देखे और कुछ हमने देखा, इसमें जो आज हो रहा है ये कभी भी नहीं देखा। और आज की जो जनरेशन है इसने जो अब देखा है शायद उनके वहमो गुमान में भी नहीं होगा कि पहले जो था वो शायद सब कुछ इससे कहीं बेहतर था। नाज़रीन, आते हैं जल्दी से अपने टॉपिक की तरफ। जैसा कि आपको मालूम है कि जनाब परवेज़ इलाही साहब जो हैं, जरदारी साहब की हम बात बाद में करते हैं कि नून लीग और उनके दरमियान क्या चल रहा है। परवेज़ इलाही साहब आज जिस तरह से इस हाल में हैं, परवेज़ इलाही साहब जो है बड़े मुखलिस शख्सियत हैं, यारों के यार हैं और उनमें दोगलापन नहीं है। वो जिसके साथ हो जाते हैं, चौधरी फैमिली का ये एक बड़ा मुस्बत पहलू है। ये उनका एक किरदार है कि ये जिसके साथ खड़े हो, चौधरी शुजात साहब की मिसाल ले लें, जहाँ खड़े हैं खड़े। परवेज़ इलाही साहब इधर आए तो इन्होंने इमरान खान का साथ दिया। उन्हें आज जो है जो भुगत रहे हैं वो साथ का ही भुगत रहे हैं। सरबराह तहरीक इंसाफ जो है उनके साथ देने की ये सज़ा भुगत रहे हैं, और अपने मुखलस होने के नाते उन्होंने सरबराह तहरीक इंसाफ जो हैं उन्हें बड़ा मुखलसाना मशवरा दिया था कि असम्बलियाँ ना तोड़ें। ये बहुत बड़ी गलती होगी, और आज जो कुछ हो रहा है इन्होंने इससे पहले उन्हें आगाह कर दिया था कि असम्बलियाँ तहलील करने के बाद हम जिस जुल्म सितम के पहाड़ हम पर ढाए जाएंगे आपको अदराक नहीं है। मगर चूँकि जो चेयरमैन साहब हैं उनके गिर्द उन लोगों का गलबा था जो उन्हें गलत मशवरे देते थे और जो उन्हें असम्बलियाँ तहलील करवाने में पेश थे, वो आज बागरे में भी पेश हैं। उनमें सबसे बड़ा नाम फवाद चौधरी साहब का है। उनकी पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंसेस उठा के देख लें, एग्रेसिव किस्म की हुकूमत में बैठे लोगों के साथ मुफाहमत की बजाय मज़ाहमत का वो सियासत करते रहे हैं हमेशा। और आज जहाँ वक्त आया तो वो जूते उतार कर सर पर रख कर भागते हुए नजर आए, और अब वो किसी और जमात में घुस जाएंगे और वहाँ पर यही करेंगे जो यहाँ किया उन्होंने। इससे पहले भी वो यही करते आए हैं। तो उनके कहने पर तो तोड़ दी गई। परवेज़ इलाही साहब के अलावा जनूबी पंजाब से आपको मालूम है कि ये असम्बलियाँ तहलील करने से 2 दिन कबल 8 रुकनी ग्रुप ने खान साहब को इससे मना किया था कि आप असम्बलियाँ जो हैं वो मत तहलील करें,
کیونکہ اس کے بعد جو ہے آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہے گا۔ پرویز الہی صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ پنجاب اتنا بڑا صوبہ ہے، KPK ہے، اس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم یہاں پر اپنی گیم پلے کر سکتے ہیں۔ دوسرا، جمہوریت میں رہتے ہوئے ساری گیم پلے کرنی چاہیے، جیسا کہ قومی اسمبلی سے نکل کر ہم نے غلطی کی تو اب دوبارہ غلطی نہیں دہرانی چاہیے۔ مگر جو چیئرمین صاحب ہیں وہ ان لوگوں کے بہکاوے میں آ گئے جن کی سزا آج نہ وہ صرف بھگت رہے ہیں خود، بلکہ پوری پارٹی بھی بھگت رہی ہے، اور پوری پارٹی کے ساتھ پوری عوام بھی بھگت رہی ہے۔ یہ بعض فیصلے ہوتے ہیں جو اتنے سوچے سمجھے بغیر اپنے لیے اگر وہ سوچے جائے اور اس کے ساتھ ملک کے لیے گہرائی سے نہ سوچے جائیں تو پھر اس کا انجام یہی ہوتا ہے۔ بہرحال اس میں کچھ حالات بھی ایسے ہوتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ شاید اپنے جو ارد گرد کے ساتھی ہیں ان پہ زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو اب آتے ہیں جناب جلدی سے آصف علی زرداری صاحب۔ آپ کو معلوم ہے کہ آصف علی زرداری صاحب بہت دفعہ یہ کہہ چکے ہیں، میرا ایک خواب ہے کہ میرا بیٹا وزیر اعظم بنے۔ وہ اس دنیا سے جانے سے پہلے اپنے بیٹے کو موروثی سیاست کو آگے بڑھاتے ہوئے اس قوم پہ مسلط کرنے کے لیے، اس قوم کی قسمت سے کھیلنے کے لیے وہ یہ کھلواڑ کا تاج ان کے سر پر سجانا چاہتے ہیں۔ اس خواہش کو لیے ہوئے وہ بہت سے اقدامات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جہاں وہ PDM بناتے ہوئے نظر آئے، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ایک سیاسی جماعت جو ہے اس کی حکومت ختم کرنے کا حصہ بنے، تو ان کے ذہن میں اس وقت بھی یہی خواب تھا کہ میں اپنے بیٹے کو لے کے آؤں، کیونکہ یہ قوم جو ہے اس کو ہم نے اپنی کنٹرول میں رکھنا ہے۔ ہم نے کنٹرول میں رکھا تو اب آنے والی ہماری نسلیں جو ہیں یہ قوم انہی کی محکوم رہے۔ لہٰذا اس خواب کو بڑھاتے ہوئے اس خواب کا کلیش جو ہے، جیسا کہ میں پچھلے ویلاگ میں بتا چکا ہوں، وہ ہے نون لیگ کے ساتھ۔ اب وہ نون لیگ جو ہے، جہاں PTI کا تو انہیں پتہ ہے کہ اس میں جو ہم لوگ لے کے آئے ہیں ان کے ساتھ عوام تو ہے کوئی نہیں، ان میں عوام جو ہے، عوام تو اسی کے ساتھ ہے، وہ جو ان کا چیئرمین ہے PTI کا اس کے ساتھ ہے۔ تو اب زرداری صاحب جو ہیں وہ نون لیگ میں گھسنا شروع ہو گئے۔ آج انہوں نے سلسلے میں ایاز صادق صاحب سے ملاقات کر کے ان کے ساتھ گفتگو کی۔ ان کے بھائی جو ہیں اس دنیا سے رحلت فرما گئے، اس سلسلے میں ان کی جو ہے انہوں نے فاتح خوانی کی۔ مگر زرداری صاحب آپ کو معلوم ہے کہ پچھلی گورنمنٹ کے گرانے سے پہلے چودھری شجاعت صاحب کی خیریت دریافت کرنے گئے تھے، وہاں ان کی بھی کوئی فوتگی ہوئی تھی، فاتح خوانی کے لیے گئے تھے، اور اس فاتح خوانی کے نتیجے میں انہوں نے پچھلی حکومت کی فاتحہ پڑھ دی تھی۔ تو اب اس فاتح خوانی میں اب وہ نون لیگ کے لیے کتنی ساری سودمند ثابت ہوگی یہ ملاقات، اور اس کے بعد کیونکہ ناظرین آپ کو معلوم ہے کہ نون لیگ کا ووٹ بینک بہت بڑا ہے۔ اس وقت بھی نون لیگ جو ہے ایک مؤثر مضبوط سیاسی جماعت ہے PTI کے ساتھ۔ PTI کو توڑ دیا تو نون لیگ کے جو الیکٹ ہونے والے ممبران ہیں اب زرداری صاحب کا ہدف وہ ہیں۔ اب زرداری صاحب ان کو توڑنے کا جو ہے سلسلہ جاری رکھیں گے، اور اپنی حکومت بنانے کے بعد ان کو بھرپور قسم کے منسٹریز آفر کریں گے، ان کو بینیفٹس اور کچھ دوسرے بینیفٹس جو سندھ ہاؤس میں اس وقت دیے گئے تھے، وہ چونکہ PTI کے ممبران جو ہیں ان کے ساتھ عوام نہیں ہوگی، زرداری صاحب بہت دور کی کھیل کھیلتے ہیں۔ اب وہ الیکٹیبلز جو ہیں نون لیگ کے، اب وہ ان کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ نون لیگ کو اب تک جتنا نقصان یہ محترم زرداری صاحب پہنچا چکے ہیں شاید کسی نے بھی نہیں پہنچایا، شاید PTI نے بھی نہیں پہنچایا ہوگا، جس کو یہ زبردوز کر رہے ہیں۔ اندر ہی اندر سے نون لیگ کا کام ہو چکا ہے، شاید اب ان کو سوچ آ چکی ہے، اگر نہیں آئی تو آ جانی چاہیے، کیونکہ آنکھیں کھولنے سے پہلے یہ نہ ہو کہ چانن ہو جو گیا ہوئے۔ تو اس لیے دیکھیں جی زرداری صاحب کی سیاست کتنی کارگر ثابت ہوتی ہے، کیونکہ بڑے سیاست کے بہت بڑے کھلاڑی ہیں، اور وہ ٹیبل پہ جب بیٹھ جاتے ہیں تو اپنی بات منوا کے اٹھتے ہیں، یہ ان کا خاصہ ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔